बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो अमान में रखा हुआ। सर, जिस किस्म की आज वफाकी काबीना में रद्दोबदल और तब्दीली की गई है, जिस तरीके से इस्टेब्लिशमेंट के मुहैया करदा नुमाइंदों को आज नवाजा गया, उसके बाद कम से कम इस बात का अंदाजा हो गया कि वो जो फैसल वाडा साहब कहते थे ना कि इस्टेब्लिशमेंट ने अगले 50 साल की भी प्लानिंग करके रखी है, तो उस प्लानिंग की एग्जीक्यूशन के कुछ जो मुहरकात है कम से कम समझ आ रही है। और इस बात का भी अंदाजा हो गया कि अब जो फाइनल और वाहिद जो टारगेट है ना, जो पाकिस्तान में जो विद इन हमारे सिस्टम ने जिस जगह को फतह करना है, वो है खैबर पख्तूनख्वा। उसके महाज को फतह करना है और उसके लिए वो पूरी की पूरी टीम तश्कील दे दी गई है। ऐसे शख्स को उस जगह पर तैनात किया गया है जो शख्स वहाँ की ब्यूरोक्रेसी के अंदर अच्छी खासी दस्तरस भी रखता है और जो बहुत अच्छे से खैबर पख्तूनख्वा में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को एक हार्ड टारगेट, हार्ड टाइम दे सकता है, क्योंकि मिनिस्ट्री जो है उसको जो मिली है ना, वो बड़ी कमाल मिली है और उसका जो मामिन है वो उससे भी ज़्यादा कमाल है। तो वो बड़ा ज़बरदस्त किस्म की एक प्लानिंग है। उसकी कुछ डिटेल्स हैं, वो मैंने आपके सामने रखनी है। और मौलाना फजलुर रहमान साहब की कुछ रिजर्वेशंस हैं। अमेरिका ने बाकायदा तौर पर यूरोप की, रॉयटर्स की उस खबरों की तस्दीक करने से इनकार कर दिया जी। उन्होंने इस तस्दीक करने से इनकार कर दिया कि जनाब ये जो पाकिस्तानियों के लिए जो वीज़े वाला मामला है ना, वो हम ख़त्म कर रहे हैं कि नहीं करें, अफगानिस्तान के लिए वीज़े वाला काम ख़त्म करें कि नहीं करें। उसकी कुछ डिटेल्स हैं। दीगर कुछ खबरें वो भी मैंने आपके साथ शेयर करनी है, तो वीडियो बड़ी अहम होने जा रही है। दूसरा, आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो क़यादत है वो आज GIT के सामने भी पेश हुई है, उससे मुतल्लिक़ भी कुछ खबरें वो भी मैं आपके सामने रखता हूँ। तफसील में जाता हूँ। सबसे पहले जी, मौलाना फजलुर रहमान साहब के हवाले से ना, आपको पता 2 मुलाकातें कर चुके हैं फवाद चौधरी साहब, और हर मुलाकात उन्होंने तब की है जब उनकी इमरान खान साहब से जेल के अंदर मुलाकात हुई है। तो फवाद चौधरी साहब कुछ मजीद रिवील कर रहे हैं। उन्होंने कहा जी मौलाना फजलुर रहमान साहब को ना अपोजिशन के इत्तेहाद में शामिल होने के लिए जो रिजर्वेशन है ना, वो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत की क्रेडिबिलिटी के ऊपर। उन्हें उस क्रेडिबिलिटी के ऊपर उनको तहफ़्फ़ुज़ात हैं, जिसकी बिना पर मौलाना फजलुर रहमान साहब जो है वो शामिल नहीं हो रहे। और रही बात आईनी बेंच, ज़ाहिर बात सलमान अकरम राजा साहब से उनके खास लिफ्ट भी है। उन्हें कहा जो आईनी बेंच वाला जो आइडिया था ना, वो बेसिकली सलमान अकरम राजा का था, और अब ये सब पीछे हट गए। यानी आईनी बेंच वो जो कहीं ना कहीं हुकूमत कह रही है ना, भाई ये 26वीं आईनी तरमीम में जो आईनी बेंच वाली शक है, उस पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ खुद ऑन बोर्ड थी, लेकिन उन्होंने साइन नहीं किए, ये तो सब इन्हीं की मर्जी से हुआ है, हम तो एक पूरी आईनी अदालत बनाना चाह रहे थे। तो फवाद चौधरी साहब ने ये इल्ज़ाम लगाया। अच्छा जी, और उनका चीफ जस्टिस से मुलाकात में मौलाना की क़यादत को नहीं लेकर गए, सबसे बड़ी ये भी गलती है। पिछले जो मुलाकात हुई थी ना अपोजिशन की, उन्होंने कहा ये मौलाना की क़यादत को लेकर नहीं गए, ये भी एक बहुत बड़ी गलती थी। तो फवाद चौधरी साहब इस पैराई के ऊपर इस वक्त आते हुए नजर आ रहे हैं। उधर तरह मैं अफगानिस्तान और ट्रंप की पॉलिसी के हवाले से बताऊँ, और पाकिस्तानियों के हवाले से कि दाखिले पर जो पाबंदी का इम्कान है, और जो 13 तारीख को चीज़ वाजे भी हो जाए ना, 13 तारीख इतना दूर भी नहीं है, 6-7 दिन रह गए हैं कि इस पर काम हो रहा है। और हम बड़े खुश हैं इस चीज़ पे कि अमेरिका ने शरीफुल्लाह की गिरफ्तारी के ऊपर हमें बहुत ज़्यादा अप्रिशिएट कर दिया। और उस शरीफुल्लाह का कच्चा छटा भी आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर खुल गया है कि जनाब हमने बगैर हमें कहते हैं कि आफिया सिद्दीकी के हवाले से कोई ट्रीटी साइन नहीं है कि हम कैदियों का तबादला कर सकें, और इधर मामला आप लोगों ने ये वाला खड़ा किया हुआ है कि बगैर किसी अदालत में पेशी के कुछ किए अमेरिका के हवाले, अमेरिका का मतलूब आदमी पाकिस्तानी सरजमीन के साथ किया। खैर बहरहाल उस पाबंदी पे तबसरे से अमेरिका ने गुरेज किया है। ट्रंप की वीज़ा पॉलिसी, अफगानिस्तान और पाकिस्तानियों के अमेरिका में दाखिले पर पाबंदी के इस इम्कान के हवाले से ट्रंप इंतजामिया सलामती के खदशात के पेश नज़र अफगान और पाकिस्तान शहरियों पर जल्द सफरी पाबंदियां आयद कर देगी। ट्रंप के हुक्मनामे के तहत 12 मार्च तक ऐसे ममालिक की फहरिस्त पेश कर दी जाएगी। इन पाबंदियों से पहले ही तवील अरसे से अमेरिका की मुंतकली में 2 लाख अफगान शहरी मजीद मुतासर होंगे। ये 2 लाख अफगान शहरी में से बता दूं, एक बेशतर तादाद पाकिस्तान के अंदर है जो अमेरिका के गेस्ट के तौर पर पाकिस्तान में है। मुझे नहीं पता इनके जिन होटलों में रहते हैं उन होटलों का तो खैर मुझे पता है, उन होटलों के किराए अमेरिका दे रहा है क्या पाकिस्तान दे रहा है ये मुझे नहीं पता। बहरहाल ये बता दूं उस वादे पर, क्योंकि ये लोग तालिबान दौर में अमेरिका के लिए काम करते रहे थे, बकौल तालिबान के ये उनके गद्दार हैं, अमेरिका के मुताबिक ये उनके मुहब्बे वतन है। तो उन्होंने कहा इसमें दफ्तर खारजा ने अमेरिका की एजेंसी पाकिस्तानी और अफगान शहरी पर आयद की जानी सफरी पाबंदियों से मुतल्लिक पूछे के सवाल पर भी लाइल्मी का इजहार किया जी। और मजीद पाकिस्तानी सफारतखाने के तर्जुमान ने इस बारे में गुफ्तगू करने से गरेजा हैं। बास अमरीकी ज़राए न्यूज़ एजेंसी को खबर के बारे में मोहतात अंदाज में तस्दीक करते हुए कहते हैं कि सदर ट्रंप और उनकी टीम दुनिया भर को सरप्राइज देने और मुतालबात बनवाने के मिशन पर सरगर्मी से काम कर रही है। और सफरी पाबंदियों के बारे में सदर ट्रंप की पहली 4 साल सदारती मियाद के दौरान ट्रंप के इकदाम और अदालती फैसले रहनुमाई के लिए मौजूद हैं। इस सिलसिले में फैसले करते वक्त माजी के इस रिकॉर्ड को भी मद्देनजर रखा जाएगा। ठीक है सर,
انہوں نے کہا 2018 میں امریکی سپریم کورٹ کے مباحثوں کا بھی موضوع ہے، اس کو شامل کیا گیا ہے، اور ڈیموکریٹک سابق صدر جو بائیڈن نے 2021 میں پابندی کو منسوخ کرتے ہوئے اسے ہمارے قومی ضمیر پر داغ قرار دیا تھا، لیکن ٹرمپ جو ہیں وہ افغان باشندے جنہیں پناہ گزینوں کے طور پر یا خصوصی تارکین کے وطن کے طور پر امریکہ میں دوبارہ آباد ہونے کے لیے کلیئر کیا جا چکا ہے، وہ اس سے بری طرح متاثر ہوں گے، اور پاکستانی بھی اس سے متاثر ہوں گے سر۔ تو ٹرمپ صاحب 12 تاریخ کو ہمیں شریف اللہ کی شاباش دے کے پاکستانی شہریوں پر امریکہ میں داخلے پر پابندی عائد کرنے کے متعلق سیریسلی سوچ رہے ہیں۔ پاکستان بھی ہے، افغانستان بھی، 1-2 اور ممالک بھی اس کے اندر شامل ہیں۔ اب ادھر اس کابینہ کے اندر شمولیت کے حوالے سے جی آج کابینہ کا اعلان ہوا ہے جی، آپ کو پتہ ہے کچھ دنوں سے پہلے کابینہ کے ممبران کا اعلان کر دیا گیا تھا، لیکن ابھی تک اس کے داخلے کے حوالے سے مسئلہ تھا کہ اس کے اندر کون کون سی وزارتیں ملی۔ تو طارق فضل چودھری صاحب کو وزارت پارلیمانی امور، علی پرویز ملک کو پیٹرولیم، اورنگزیب کھچی کو قومی ثقافت و ورثے کا قلمدان دیا گیا ہے، خالد بخشی صاحب رجیم چینج اور اس اتحاد کے اندر عمران خان صاحب کو چھوڑنے والے سائنس اور ٹیکنالوجی، حنیف عفاسی کو ریلوے، معین مٹو کو آبی وسائل کا قلمدان دے دیا گیا ہے، جنید انور کو بحری امور، رضا حیات حراج کو دفاعی پیداوار، سردار محمد یوسف کو وزارت مذہبی امور کا قلمدان دیا گیا ہے، شزا فاطمہ خواجہ کو انفارمیشن ٹیکنالوجی، رانا مبشر اقبال کو پبلک افیئرز یونٹ، مصطفیٰ کمال کو وزارت صحت کا قلمدان دیا گیا ہے، جبکہ ملک رشید احمد خان کو وزیر مملکت برائے قومی غذائی تحفظ، اور عبد الرحمان کانجو کو وزیر مملکت، عقیل ملک صاحب وزیر مملکت برائے قانون و انصاف، بلال اظہر کیانی وزیر مملکت برائے ریلوے ہوں گے جی۔ اچھا، کیسوبل کھیل داز وزیر مملکت برائے مذہبی امور، اون سکلین جناب ہمارے جو اون چودھری صاحب ہیں وزیر مملکت برائے اوورسیز پاکستانی، اب جائیں تو صحیح ذرا باہر اون چودھری صاحب آپ کو بتاتے ہیں بڑے اچھے سے، مختار احمد ملک صاحب وزیر مملکت برائے قومی صحت، طلال چودھری صاحب وزیر مملکت برائے داخلہ، یہ ذہن میں رکھنا برائے داخلہ اور انسداد منشیات ہوگی، یعنی ان کا سیدھا تعلق کے پی کے افغانستان کی سرحدوں اور انٹیریئر کے ساتھ ہے، یعنی یہ ایک ٹیم ورک کے ساتھ کام کریں گے، کس کے ساتھ جناب؟ ہمارے وزیر داخلہ محسن نقوی صاحب کے ساتھ، جو آج شکلا صاحب کے ساتھ شاہی قلعے کا دورے پر ہیں۔ تو بہرحال سر آپ یہ چیک کریں انڈرسٹینڈنگ، ابھی میں آپ کو اور کچھ چیزیں مزیدار بتانی ہیں۔ اچھا جی، وجیہ قمر کو وزیر مملکت برائے تعلیم، ڈاکٹر مصدق ملک سے پیٹرولیم کا چارج لیا، مصدق ملک صاحب وفاقی وزیر موسمیاتی تبدیلی رہ گئے جی۔ کیسر احمد شیخ جنہوں نے ابھی ہی تائید کی تھی کہ ہاں اربوں روپے کا فراڈ لگ رہا تھا جی کراچی پورٹ قاسم کی زمین پر، کیسر احمد شیخ صاحب سے وزارت سرمایہ کاری بورڈ کے وفاقی وزیر اب ہوں گے، انہیں بحری امور کا چارج ان سے واپس لے لیا۔ عبدالعلیم خان صاحب سرمایہ کاری بورڈ اور نجکاری کے قلمدان ان سے واپس لے لیے، ان کا پی آئی اے یہ ان سے سنبھلا نہیں ہے جی۔ اچھا جی، یہ تو سب چیزیں ہو گئی، علیم خان صاحب، چودھری صالح حسین، یہ تمام رانا تنویر وغیرہ یہ شامل ہیں جی۔ لیکن مشیران سنیں جی، مشیران میں جی ہارون اختر صاحب کو صنعت و پیداوار، حذیفہ رحمان کو قومی ثقافت و ورثہ، مبارک زیب کو قبائلی امور، مبارک زیب وہ جنہوں نے اپنے بھائی کا خون بیچا، پاکستان تحریک انصاف کا ووٹ لے کے یہ سب آئے ہیں جی، مبارک زیب صاحب، ان کو قبائلی امور کا معاون خصوصی، طلحہ برقی کو سیاسی امور کا معاون خصوصی بنایا گیا ہے، توقیر حسین شاہ جو سابق مشیر، اور ماڈل ٹاؤن ثانیہ ماڈل ٹاؤن کے حوالے سے جو مقدمے وار ہیں شہباز شریف صاحب کے، توقیر حسین شاہ صاحب کو جن کو باہر سے بلایا گیا ہے، وزیر اعظم آفس میں برائے وزیر اعظم آفس کا قلمدان دیا گیا، مشیر برائے وزیر اعظم، محمد علی صاحب کو وزیر اعظم کا مشیر، پرویز خٹک صاحب کو وزیر برائے داخلہ کا قلمدان دیا گیا۔ سر پرویز خٹک صاحب، اور آپ نے یہ ذہن میں رکھنا ہے، پرویز خٹک صاحب ہو گئے، طلال چودھری 2 ہو گئے، تیسرے ہو گئے ہمارے محسن نقوی صاحب۔ ان تمام کو اب ایک ہی ایک ٹارگٹ ہے، وہ ہے خیبر پختونخوا، اور اس سے متعلق جو خبر ہے سپورٹ کرنے کا واحد مقصد ہی ہے اسپیشلی پرویز خٹک کو یہ ہے کہ وہ داخلہ کے امور سنبھالیں گے کہ اب وفاق خیبر پختونخوا میں کھل کر اپنی مداخلت کرنے جا رہا ہے۔ وفاق کو خیبر پختونخوا میں ایسا بندہ چاہیے تھا جو بھی خیبر پختونخوا سے بھی ہو اور تجربہ بھی رکھتا ہو، اور پرویز خٹک صاحب وزیر دفاع بھی رہے ہیں، وزیر اعلیٰ بھی رہے ہیں خیبر پختونخوا سے، صرف یہ تجربہ ہی نہیں، بیوروکریسی، اور خیبر پختونخوا میں یہ اپنا اچھا خاصا اثر و رسوخ رکھتے ہیں بیوروکریسی کے حوالے سے۔ تو خیبر پختونخوا میں علی امین گنڈاپور صاحب کے لیے اب سب سے بڑا جو چیلنج بننے جا رہے ہیں، جس ٹارگٹ کے تحت پرویز خٹک صاحب آئے ہیں، وہ بیوروکریسی کو ہر صورت میں انہوں نے کنٹرول کرنا ہے، اور یہ تحریک انصاف کے لیے حکومت کی جانب سے ایک زبردست قسم کا حملہ تیار ہے۔ وہ جو کہا جا رہا تھا نا کہ گورنر راج اور کس طرح خیبر پختونخوا میں اپوزیشن اتحاد، یا وہ ایک اتنی بڑی اکثریت ہے خیبر پختونخوا میں پاکستان تحریک انصاف کی، عدم اعتماد اور ان سب کو اکٹھا کرنے کے حوالے سے، انہوں نے کہا یہاں یہ اپنا کام کر رہے ہیں۔ آپ نے یہ ذہن میں رکھنا ہے، پرویز خٹک صاحب کو خواہش بھی تھی کہ مجھے وزیر داخلہ ملے، پاور ہے نا، اتھارٹی ہے، 4-6 گن مین ان کو ساتھ ملتے ہیں، رینجرز کی سیکیورٹی وغیرہ ملتی ہے، تو پھر ذرا چہل پہل کر کے
علی امین گنڈاپور صاحب کو یہ ہارڈ ٹارگٹ دینے جا رہے ہیں. اور وہ خیبر پختونخوا جس سے متعلق یہ اعلان ہے کہ عید کے بعد ہم احتجاج کی کال پر ہے. تو پرویز خٹک صاحب کے ٹارگٹس کچھ ہیں. تو بروٹیلٹی اور وہ جو حکیم رانا ثناء اللہ والا جو دور ہے نا وہ اب دوبارہ میرا خیال ہے آنے جا رہا ہے. اس دوران خبر دے دوں عمران خان صاحب اور بشرا بی بی سے ملاقات کے لیے مشال یوسف زئی، فیصل ملک ایڈوکیٹ اور سعید وجی شاہ ایڈوکیٹ اڈیالہ پہنچے جی. عمران خان صاحب اور بشرا بی بی کی رضامندی کے بعد ملاقات کرائی جائے گی. ابھی تک ان کی ملاقات نہیں کرائی گئی ہے. دوسرا وہ جو کل کی خبر تھی جسٹس بابر ستار صاحب والی، جنہوں نے اپنے سیکٹری کے ذریعے نوٹس لیا تھا، وہ جو رشوت ستانی والا اسلام آباد ہائی کورٹ میں دیگر ہائی کورٹس کے جو سٹاف آئے، اسپیشلی لاہور ہائی کورٹ کے جو سٹاف آیا ہوا ہے، اس پر مبینہ رشوت ستانی کی جو شکایت انہوں نے کہا تھا کہ نوٹس لیں. قائم مقام جسٹس سرفراز ڈوگر صاحب کو انہوں نے کہا تھا. تو انہوں نے پرائیویٹ سیکٹری کا خط کا نوٹس لے لیا قائم مقام سرفراز ڈوگر صاحب نے. انہیں 3 روز میں معاملے کی تحقیقات کریں. انشاءاللہ تعالی سی سی ٹی وی میں نہیں نکلیں گے کیونکہ اسلام آباد ہائی کورٹ کا یہ کلچر نہیں تھا. اور اسی وقت لوگوں نے کہا تھا یہ تو لاہور ہائی کورٹ کا کلچر ہے. میرے ایک تو لاہور ہائی کورٹ سے بھی، بلوچستان سے بھی اور ایک سندھ سے بھی ایک جج آئے نا، سارے سی سی ٹی وی فوٹیج میں آ جائے گا. تو بابر ستار صاحب کے اس خط کا جو ہے نا باقاعدہ طور پر وہ نوٹس ہوا ہے. ادھر اب خبر یہ ہے کہ حکومت توشہ خانہ قوانین میں کچھ تبدیلی کرنے جا رہی ہے. اب اس میں کون سی تبدیلی ہوتی ہے، یا تو کوئی بڑے زبردست قسم کے تحفے آ گئے اور مزیدار قسم کے، یا اس کے اوپر کوئی حادثات صاف کرنا ہے. لیکن کہا جا رہا ہے کہ اس قوانین میں اب تبدیلی کرنے جا رہی ہے. احسن اقبال صاحب کا کچھ روز پہلے خطاب تھا آکسفورڈ میں نا، اس پہ بڑی تنقید ہو رہی ہے کیونکہ ان کے مد مقابل نے کہا تھا، یا ادھر جو بھی تھا جو بیٹر تھا اس نے بتایا کہ پاکستان میں کس طریقے سے بنیادی انسانی حقوق، پھر عمران خان صاحب کی رہائی اور سب کچھ کہا نا. تو احسن اقبال صاحب کو اس وقت بڑے آڑے ہاتھوں سوشل میڈیا اسپیشلی پی ٹی آئی کا لے رہا ہے، جس میں احسن اقبال صاحب آکسفورڈ میں عمران خان صاحب کے خلاف زبان استعمال کرتے ہوئے کہہ رہے ہیں کہ عمران خان کی رہائی کو لبرل جمہوریت کی بجائے طالبان جمہوریت قرار دیا جائے. عمران خان کو طالبان سے جوڑنے کی کوشش، عمران خان کے اوپر اپنے قاتلانہ حملے کا بھی ذمہ دار ہے کہ جو اندر میرے پیٹ کے اندر جو گولی حرکت کری ہے نا، مجھے عمران خان یاد کراتی ہے. تو عمران خان نے تو مذہبی جماعتوں کو اسلحے فراہم کی، یہ سب کی، تو اس کے اوپر اس وقت بہت زیادہ تنقید ہو رہی ہے جی. یہ اس وقت چل رہا ہے سر. فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و علی محمد.